ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم نماز میں پڑھی جانے والی صورتوں میں سے سورہ تکاثر کی پریکٹس کریں گے، مشق کریں گے انشاءاللہ۔ سورہ تکاثر مکی ہے، اس میں ایک رکوع اور 8 آیتیں ہیں۔ تجوید کے ساتھ انشاءاللہ اس کی پریکٹس کریں گے۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک و شیئر بھی کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تو آئیے اس سورہ کو پریکٹس کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الہاکم التکاثر۔ الہاکم التکاثر۔ تکاثر پڑھیں گے، تکاثر۔ سیٹی کب نکلے گی؟ تکاثر، تکاثر۔ الہاکم التکاثر، الہاکم التکاثر۔ حتی زرتم المقابر، حتی زرتم المقابر۔ ہاں کو ٹھیک سے ادا کرو۔ حتی زرتم المقابر، حتی زرتم المقابر۔ كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون۔ یہ کلا الف کے ساتھ ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے۔ پھر سے پڑھو۔ كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، تعلمون۔ كلا لو تعلمون علم اليقين، كلا علم اليقين، علم اليقين۔ لترون الجحيم، لترون الجحيم۔ را کو تھوڑا سا موٹا کر کے پڑھیں گے۔ لترون الجحيم، لترون الجحيم۔ ثم لترون عينها عين اليقين، ثم لترونها عين اليقين، عين اليقين، عين اليقين۔ ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، يومئذ، يومئذ عن النعيم، عن النعيم۔ ایک بار پورا پڑھتے ہیں۔ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علما يقين، لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم۔ صدق الله العظيم۔